أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ 27 رمضان المبارک کا خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ منہ سے نکلی ہوئی ہر بات اللہ پوری فرمائے گا، ہر دعا اللہ قبول فرمائے گا۔ جو آپ منہ سے نکالیں گے نا، وہی اللہ پوری فرما دے گا۔ جلدی فائدہ اٹھا لو، یہ موقع سال بعد آتا ہے، پھر پتہ نہیں ہماری زندگی میں یہ موقع آئے یا نہ آئے۔ 27 رمضان المبارک کا خاص وظیفہ ہے، وہ وظیفہ کیا ہے بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سنی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ 27 رمضان المبارک کی رات آپ نے یہ وظیفہ، یہ عمل ضرور کر لینا ہے، مگر نہ یہ وقت ہاتھ سے گزر گیا تو پھر پچھتاتے رہیں گے ساری زندگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات اللہ پوری فرما دیں، تو آپ نے 27 رمضان المبارک کو عشاء کی نماز سے لے کر نماز تہجد تک کسی بھی وقت آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ عمل کرنے سے پہلے آپ نے باوضو ہونا ہے، باوضو ہو کر یہ عمل کرنا ہے، ہو سکے تو خوشبو لگا لیں، کوئی بھی عطر وغیرہ لگا لیں۔ اس کے بعد آپ نے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا، چاہے تو گھر میں چاہے تو مسجد میں۔ ایک تسبیح پکڑ لینی ہے، تسبیح پر آپ نے 111 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ یہ عمل شروع کرنے سے پہلے اور عمل ختم کرنے کے بعد، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے، وظیفہ ختم کرنے کے بعد آپ نے 111 مرتبہ نبی آخر الزمان تاجدار عرب و عجم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام لازمن پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی درود پاک آپ کو آتا ہے آپ نے وہی والا درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد پھر کمال آپ نے خود دیکھنا ہے کہ کس طرح آپ کے منہ سے نکلی ہوئی بات اللہ پوری فرماتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے